السلام علیکم ناظرین، میں محمد عمران اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل تعلیم دنیا۔ ناظرین، آج کا میرا موضوع ہے قرآن پڑھنا کس طرح سیکھیں، اور میرا ویڈیو کا پارٹ نمبر 126 ہے۔ اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو پڑھانے والا ہوں قرآن شریف کا پارا نمبر 7 کا رکو نمبر 6۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں اور آپ کو قرآن شریف پڑھنا سکھاتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنْتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم۔ ناظرین، آج کے لیے میرا سبق اتنا ہی رہے گا۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئے گی۔ پسند آنے پر ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، اور پڑھنے کے اندر کہیں زبر زیر پیش کی ہو سکتی غلطی ہو جاتی ہوگی، آپ لوگ ان کو سدھار لیا کریں۔ انسان سے ہی غلطی ہوتی ہے، غلطی کسی اور سے نہیں ہوتی ہے، انسان سے ہی ہوتی ہے۔ اس لیے زبر زیر پیش کا کہیں اگر چھوٹ جائے یا پھر میں غلط پڑھ دیا ہوں، آپ لوگ ان کو سدھار لیا کریں۔ کیونکہ میں قرآن شریف کے پیج کو بھی دیکھتا ہوں، اور میں یہاں ریکارڈ کر رہا ہوں تو میں اسکرین کے اوپر بھی دھیان دیتا ہوں، کیونکہ قرآن شریف کو مجھے آگے پیچھے اس طریقے سے کرنا ہوتا ہے۔ تو میں یہاں پہ لیول بھی ملاتے رہتا ہوں، مطلب اسکرین کے اندر جو اس کا فٹ بیٹھے یہ پیج، ان کو بھی دھیان دیتا ہوں اور یہاں بھی دھیان دیتا ہوں۔ اس وجہ سے جو تھوڑا ہو سکتا ہے زبر زیر کی اگر غلطی ہو جاتی ہوگی، تو آپ لوگ ان کو معاف کریں اور ان کو اپنے سے سدھار لیا کریں۔ ملتا ہوں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔